بسم اللہ الرحمن الرحیم آج بارہ جولائی دو ہزار چوبیس سلسلہ درس کو صورت البقارہ کی آیت نمبر ون سکسٹی ون سے لے کر چلیں گے ون سکسٹی ون اور ون سکسٹی کے اندر جو اللہ نے پیغام دیا ہے جس میں ان لوگوں کے بارے میں ذکر فرمایا کہ جو کتمان کرتے ہیں اللہ کے نازل کردہ کو چھپا لیتے ہیں پہلے ان کے بارے میں بیان کیا اور ساتھ میں یلعنہم اللہ یہ ان کے بارے میں وضاحت کی کہ وہ اللہ کی نعمت سے اللہ سے یا اللہ ان کو خود سے دور کر دیتا ہے پھر اس کے بعد فرمایا تھا الا الزینہ تابو و اسلح و ان میں ان لوگوں کے بارے میں وضاحت کر دی کہ جو اس کام کا ارتکاب کرنے کے بعد اپنی غلطی سے پھر جاتے ہیں جہاں ان کا قدم غلط اڑ گیا تھا وہیں پر واپس چلے جاتے ہیں اور منزل کا انتخاب کر لیتے ہیں منزل کی طرف کوشاں ہو جاتے ہیں تو میں نے بیان کیا تھا کہ اللہ لذیذ تابو کے بعد وہ اسلحوں جو آیا ہے یہ اس غلط قدم کے بدلے میں اٹھایا ہوا وہ صحیح قدم ہے جو منزل کی طرف رواں ہو جائے <وَبَيَّنُم> و بین وہ تیسری بات بیان کی اللہ نے کہ بینوں کریں جس میں ایک چیز تو ہم نے سیکھی تھی کہ بیان کر دینا وہ دوسری چیز اس کے اندر میں نے کہا تھا کہ دو چیزوں کے درمیان کسی چیز کو ممتاز کر دینا اس کے لیے بھی بنوں کا لفظ آتا ہے تو یہ تین باتیں تھیں جو قرآن نے بیان کی تابو اسلحو اور بنوں ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا فاولائک ایک علیہم تو میں ان پر یہ وہ لوگ ہیں جن پر میں لوٹ جاتا ہوں میں لوٹتا ہوں و انت طواب الرحیم پھر آگے اسی بات کو قرآن نے ان انَذینہ کفرو سے بیان کیا کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یعنی وہ اس معاملے کا انکار کر بیٹھے جو اللہ نے ان کی طرف پیغام بھیجا ہے وماتو وہم کفار کفرو کے بعد وماتو آیا ہے تو میں نے اس کو بھی بیان کیا تھا کہ ماتو اور کس معنی کے لیے ماتو آتا ہے قرآن کے اندر وہ کفار اور وہ کفار ہو چکے ہیں تو کفارو و کفار کا بھی جو فرق ہے وہ بھی ہم نے سیکھ لیا تھا آگے فرمایا الاََ علیہم لعنت اللہ والملائکتی والناس اجمعین یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی اور ملائکہ کی اور تمام انسانوں کی لانت ہے تو اس پوری آیت کو ہم نے سمجھ لیا تھا کہ اللہ کی لانت سے کیا مراد ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں سے بھی دور ہو جاتے ہیں جو اس کائنات کی قوتیں ہیں ان سے بھی محروم ہو جاتے ہیں اور ساتھ میں جو لوگ تعاون کرنے والے ہیں ان کے تعاون سے بھی محروم ہو جاتے ہیں یہ قرآن نے ان آیات کے اندر بیان فرمایا ہے اور یہاں پر ہم نے یہ بھی سمجھ لیا تھا کہ ان آیات میں مرنے کے بعد کا کوئی تذکرہ موجود نہیں بلکہ یہ سلسلہ رب کو اگر دیکھ لیا جائے تو زندگی کے بارے میں ہی یہاں پر کلام کیا جا رہا ہے کہیں بھی اوپر سے لے کر نیچے تک کہیں بھی آپ کو کسی بھی لفظ کے اندر مرنے کے بعد کا سلسلہ سامنے نہیں آئے گا ماتو کے الفاظ آئے ہیں تو ماتو کے الفاظ ہم نے سمجھ لیے تھے کہ ماتو کا مطلب ہوتا ہے کسی محرک کا وہاں سے ختم ہو جانا اور وہ چیز بے جان ہو جائے اس کے اندر سے نشو و مگی کی صلاحیت کا ختم ہو جانا اس کے بعد اللہ فرماتا ہے آیتمبر ون 162 ٹو میں قالِ دین اب یہاں پر خلود کا لفظ آیا تھا تو خلود یہ مختلف مقامات پر قرآن میں آیا ہے قالديین فیہا وہ اس میں رہیں گے لا يخفف عنهم العذاب ظرون اس میں رہیں گے ان سے عذاب کو کم نہیں کیا جائے گا ولاہم یونظرون اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی نہ ہی انہیں آگے بڑھایا جائے گا ولاہم یونظرون اب یہاں پر عذاب کا لفظ آیا ہے عذاب کا لفظ قرآن کے اندر مختلف مقامات پر آتا ہے اور جب بھی عذاب کا لفظ آتا ہے چاہے وہ اللہ کے ساتھ استعمال ہوا ہو کہ اللہ ان کو عذاب دیتا ہے یا اللہ کے علاوہ یہ عام طور پر جیسے یہاں پر مجھول کے سیغے سے آیا ہے کہ لا خفف عنہم العذاب تو ہر جگہ پر عذاب کا جو لفظ آتا ہے ہم پہلے اس کو سمجھ چکے ہیں میں ایک دفعہ پھر بیان کر دوں کہ عذاب کا لفظ عربی زبان میں بندش یا رکاوٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے عذاب کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں کسی چیز کو روک دینا کسی چیز پر بندش لگا دینا یہ بنیادی معنی عربی زبان میں عذاب کا ہے قرآن کے اندر عذاب کا لفظ عزبن فرات میٹھے پانی کے لیے بھی استعمال ہوا ہے کہ پانی ایسا جو عزب ہو اس کے ساتھ فرات کا ایڈجیکٹو آ جاتا ہے عزبن فرات تو میٹھے پانی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے تو یہ جو اس کے بنیادی معنی بندش اور رکاوٹ کے ہیں یہی معنی اس کے تمام معنی کے اندر موجود رہتے ہیں کیونکہ میٹھا اور شیریں پانی پیاس کو روکنے کے لیے کام آتا ہے پیاس کے لیے بندش کا کام کرتا ہے روک دیتا ہے اور اس کو فائدہ پہنچاتا ہے اسی طرح تکلیف اور اذیت کے لیے بھی عذاب پر لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے جیسے کہ اگر کوئی عدالت کسی کو, کو کوئی جرم کی سزا دے رہی ہے اسے بھی عذاب سے تعبیر کیا جاتا ہے اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ اس کو جو سزا دی جا رہی ہے وہ اصل میں دوسرے لوگوں کو اس جرم سے دور رکھنے کے لیے ایک عبرت بنایا جا رہا ہے ایک مثال بنایا جا رہا ہے کہ یہ جرم ہے اس جرم کے اندر اس کو یہ سزا دی گئی ہے اس کو دیکھ لیا جائے کہ اگر یہی جرم کسی اور کی جانب سے بھی سرزد ہوگا تو اسے بھی اسی عذاب سے اسی سزا سے بھگتنا پڑے گا سامنا کرنا پڑے گا تو یہ اس کو روکنے کا باعث بنتی ہے اس لیے جو ریاست کی طرف سے کسی کو سزا دی جاتی ہے اس کو بھی عذاب سے تعبیر کیا جا رہا ہوتا ہے عازب اور عذوب ایسے جانور ایسے گھوڑے یا ایسے شخص کو بھی کہتے ہیں کہ جس کی حالت یہ ہو جائے کہ وہ پیاس سے بے حال ہو رہا ہو شدید پیاسے شخص کو بھی عازب کہا جاتا ہے جس کے سامنے کھانا رکھا ہو وہ کھانے کو چھوڑ کے پہلے پانی کی طرف بھاگے اسے بھی عازب کہا جاتا ہے کیونکہ وہ پیاس کی وجہ سے جو زندگی کا مزہ ہے اس سے محروم ہو جاتا ہے وہ اسی جو فائدہ ہے اس کی زندگی میں جو لطف ہے اس سے وہ پیاس اس کو ایک رکاوٹ لگا دیتی ہے دور کر دیتی ہے تو بنیادی معنی جو عذاب کا ہے وہ اصل میں بندش و رکاوٹ کا ہے چاہے آپ اس کو عزبن فرات میٹھے پانے کے لیے استعمال کریں اور یہ عزب جو عربی زبان کے اندر میٹھے پانے کے لیے استعمال بھی ہونے لگا ہے اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر عرب کے اندر پانی کا حصول ایک بڑی مشقت والا کام سمجھا جاتا تھا ایک تو پانی وہاں موجود نہیں اوپر سے میٹھا پانی وہ انسان کو دوسرے کاموں سے روک دیا کرتا تھا اس لیے اس کو عذاب یا عذب سے تعبیر کیا جاتا تھا اور فراد کا لفظ قرآن نے خود اس کے ایڈجٹیو کے لیے استعمال کیا عذب الفرات تو یہاں سے آپ سمجھ لیجئے کہ جب بھی قرآن کے اندر عذاب کا لفظ آئے گا ہے چاہے وہ کسی بھی مقام کے اوپر آتا ہے تو عذاب کا لفظ اصل میں بندش اور رکاوٹ کے لیے آتا ہے جیسے کہ فرعون کا واقعہ فراط میٹھے پانی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یعنی ایجیٹو بن کے آتا ہے مٹھاس کے لیے جیسے مل اجاج مل کڑوا پانی نمکین پانی اس کے ساتھ اجاج شدید کڑوا پانی ایجیکٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے فیرون کے واقعے کے اندر یہ عذاب کا لفظ آیا ہے نا یسو مونکم سو العذاب عذاب کی بدترین صورتیں ہیں یعنی ان کو زندگی کی نعمتوں سے محروم کرنے کے بدترین قسم کے راستے تلاش کیا کرتے تھے کہ وہ کون کون سی صورتیں اپنائے جائیں جس کے ذریعے ہم ان کو زندگی کی نعمتوں سے روک دیں وہ نعمتیں ان کے پاس نہ آ سکیں عذابً عظیم قرآن کے اندر استعمال ہوا ہے عظیم رکاوٹ عظیم بندش یعنی وہ چیز جو ان کو زندگی کی نعمتوں سے اور اس میں جو شیرینی ہوتی ہے جو زندگی میں فائدے حاصل کرنے سے جو مٹھاس پیدا ہو جاتی ہے اس سے روک دیں تو جہاں بھی یہ عذاب کا لفظ آئے گا یہ بنیادی بات سمجھنے والی ہے کہ عذاب عربی زبان میں بندش اور رکاوٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کے حساب سے اس کا ترجمہ کر لیا جائے گا تو یہاں پر جو آیا ہے خفف عنہم العذاب ان سے عذاب یعنی جو بندش اور رکاوٹ ان کے اعمال کی وجہ سے ان کے اور اللہ کی نعمتوں کے درمیان حائل ہو چکی ہے وہ موجود رہے گی وہ ان سے نہیں ہٹائی جائے گی کیونکہ انہوں نے کام کیا کیا ہے انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی نعمتوں سے خود ہی دور رکھا ہے جو آگے بڑھنے کے محرکات تھے وہ انہوں نے بالکل ختم کر دیے ہیں جبھی اس آیت میں ان لذيینہ كفرو و ماتو كا لزايا ہے وہ محرکی ختم کر دی ديے جس کی وجہ سے وہ دوبارہ سے اپنے آپ کو نشو نما کی طرف لے جا سکتے اپنے آپ کو منزل کی طرف لے جا سکتے وہ سارے کے سارے محرکات انہوں نے ختم کر دیے ہیں ولاءم یون ضرون اور نہ ہی ان کو مہلت دی جاتی ہے اب یہاں پر جو میں ترجمہ کر رہا ہوں نا فیحٰ ولام یون ضرون تو پہلے ترجمہ کے حساب سے تو آپ نے سمجھ لیا کہ اس میں وہ رہیں گے لاخف و العذاب ان سے عذاب کم نہیں کیا جائے گا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی ایک ترجمہ تو یہ بالکل صحیح ہے اس میں تو کوئی اشکال نہیں ہے عربی زبان کے اندر فعل مادی اور فیل مدارے والا شاید ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ فعل مادی پاس ٹینس کے لیے آتا ہے اور جو فعل مدارے آتا ہے وہ پریزنٹ کو بھی اپنے اندر لیے ہوئے ہوتا ہے اور ساتھ میں فیوچر کا معنی بھی اس کے اندر موجود ہوتا ہے اچھا ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی ہمارے مترجمین کہیں بھی قرآن کے ترجمے کے اندر عذاب کا لفظ یا ایسا لفظ جس میں ماتو کا لفظ آ گیا یا یوم القیامہ آ گیا یا اصع آ گیا یا آخرہ آ گیا اس کے بعد جب بھی خو یہ عذاب کا لفظ آ جائے جہنم کا لفظ آ جائے سعی کا لفظ آ جائے تو وہاں پر فعل مدارے کے تجربے ہمیشہ مستقبل والے کرتے ہیں فیوچر والے اس سے ہمارے ذہن میں ایک بات بڑھ جاتی ہے کہ یہ سارے معاملے قول دینہ فیا جو آیا ہے لا خوف عنہم العذاب عذاب ان سے کم نہیں کیا جائے گا اب میرے ذہن میں ایک وہ سینیریو بننا شروع ہو گیا ہے کہ اس دنیا میں تو ان کے لیے معاملہ کچھ بھی نہیں ہے جیسا انہوں نے عمل کیا, کیا اب مرنے کے بعد ان کا معاملہ کیا ہے کہ ان سے عذاب کو کم نہیں کیا جا رہا ان سے رکاوٹ کو کم نہیں کیا جا رہا تو مدارے کے ترجمے مستقبل کرنے کی وجہ سے ہمارے جو مائنڈ ہیں وہ مائنڈ سیٹ بنتا جا رہا ہے کہ سارا معاملہ مرنے کے بعد جب آخرت ہو جائے گی یہ دنیا ختم ہو جائے گی اس کے بعد یہ سارا معاملہ پیش ہوگا یہ سارے درپیش مسائل یہ سب آخرت کے اندر ہیں دنیا کے اندر ان کا کوئی تعلق اس آیت کا نہیں ہے یہ آیت یا اس جسی دوسری آیت جو ہمارے ہاں عام طور پر قیامت کے لیے پیش کی جاتی ہیں آپ اس ترجمے میں اگر رکھ کر جب بھی ان آیات کو دیکھیں گے آپ کے ذہن میں مستقبل ہی آئے گا میں اگر اس کو حال کے اعتبار سے ترجمہ کر دوں میں اگر اس کا ترجمہ کرتا ہوں خالدینہ فیہا وہ ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں خالدینہ جو ہے یہ اس میں فائل کا سیکھا ہے جو کسی کام کے دوام کے اوپر دلالت کرتا ہے جیسے ظالم ظلم کرنے والا تو خالد رہنے والا اور خالدین رہنے والے ہیں اس میں اور آگے ترجمہ میں کرتا ہوں لا خف عنہم العذاب ان سے عذاب کم نہیں کیا جاتا ہے ان سے عذاب کم نہیں کیا جا رہا ہے آپ دیکھیں کس طریقے سے اس کا ترجمہ میں نے مستقبل سے حال میں کیا تو اب آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ یہ ترجمہ آپ کا یہ اس زندگی کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ جو اپنے اندر سے وہ محرکات ختم کر لے گا جس کی وجہ سے وہ دنیا کے اندر ساکت ہو جائے گا لوگوں کے پاس سے اس کا تعلق ختم ہو جائے گا اللہ کی نعمتوں سے ملائکہ کی رحمتوں سے وہ دور ہوتا چلا جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جس عذاب کے اندر اس نے اپنے آپ کو اپنے اعمال کی وجہ سے ڈال دیا ہے وہ عذاب اس سے کم ہوتا ہی نہیں ہے وہ مسلسل اسی عذاب کے اندر چلا جا رہا ہوتا ہے جو رکاوٹیں ہو چکی ہیں وہ رکاوٹوں کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے وَلَا هُمْ یونظر اور نہ ہی ان کو مہلت دی جا رہی ہوتی ہے تو فعل مدارے کا ترجمہ آپ حال اور مستقبل دونوں کے حساب سے کر سکتے ہیں دونوں پر ایسے کر کے دیکھ لیجی جو قرآن کے اس سلسلے سے زیادہ نزدیک ہوگا وہی وہ راجے قرار پائے گا اور یہ میں جب یہ ان الن الزینہ گفرو و ماتو والی آیت بیان کر رہا تھا میں نے اس ٹائم بیان کیا تھا کہ انََََََََََََ لذينہ كفر و ماتو سارے جو سلسلے رب چل رہا ہے یہ سارا کا سارا آپ کی حیات کے متعلق ہے کہ آپ جو عمل کر رہے ہیں اس کے اندر آپ کو کیسے کیسے لوگوں کو سامنا کرنا پڑے گا اور آگے جو آیت اللہ نے بیان فرمائی ہے اللہ کہتا ہے آیت نمبر ون سکسٹی تھرى کے اندر ويٰ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم تو آیت میں کہتا ہوں و اِکم الٰ واحد تمہارا الہ ایک الہ ہے واحد الہ ہے جس کی طرف ہر چیز رجوع کر رہی ہوتی ہے جس کو لوگ اپنی زندگی کا سہارا سمجھ رہے ہوتے ہیں جس کے سامنے اپنے آپ کو گرا لیتے ہیں اپنے آپ کو اس کا عبد اور اس کو اپنا مالک قرار دے رہے ہوتے ہیں عربی زبان میں ایسی ذات کے لیے الہ کا لو استعمال کیا جاتا ہے قرآن نے اپنے نفسوں کو جو ان کو پستیوں میں گرانے والے ہیں اس کے لیے بھی الہ کا لو استعمال کیا ہے اور آئی من منت تخاضا ال ہواہو کیا آپ نے اس کو نہیں دیکھا کہ جس نے اپنے نفس کو اپنے ہوا کو الہ بنا لیا ہے تو انسان جس کے تابع داری کو اختیار کر لیتا ہے بنیادی طور پر وہ اس کا الہ قرار پاتا ہے جس کے سامنے اپنے آپ کو سجدے میں گرا لیتا ہے یعنی کہ اپنے آپ کو اس کے قانون کا پابند بنا لیتا ہے اپنی مشکلات کے اندر کسی کی طرف رغبت اختیار کرتا ہے وہ اس کا الہ قرار پاتا ہے وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے دنیا کے اندر پتہ نہیں کتنے الہ لوگوں نے اپنے خیالوں کے اندر بنائے ہوئے ہیں ان خیالوں کو مورت کی شکل میں بھی لوگوں نے تیار کیا ہوا ہے اور اس کے سامنے اپنے آپ کا تابیداری کا مظاہرہ بھی کر رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں جو جو ان کے ذہن میں آ رہا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے اس کام سے خوش ہو جائے گا یہ ہمارے اس یاترا سے ہم سے راضی ہو جائے گا یہ ہمارے اس رسم و رواج کو اپنے پاس قبولیت کی شرف دے گا وہ کام وہ لوگ انجام دے رہے ہوتے ہیں اور یہ ساری باتیں ان کو بتاتا کون ہے یہ دنیا میں رہنے والے لوگ ہی ان کو یہ ساری باتیں بتاتے ہیں ان کو کسی کو معلوم نہیں ہوتا اس دنیا میں آنے والا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ خالص مسلم ہوتا ہے کیونکہ اس کی ذات سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا وہ مسلم کی تعریف پر پورا صحیح اترتا ہے اور یہی بات با ایک بخاری کی روایت کے اندر باقاعدہ بیان کی گئی ہے اس کے اندر باقاعدہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ہر شخص کا جو بچہ ہوتا ہے وہ مسلم ہوتا ہے اس کے ماں باپ اس کو مذہب کے ساتھ منسلک کر کے کبھی اس کو یہودی کبھی نصرانی اور پتہ نہیں کس ٹائٹل سے اس کو موسوم کرتے رہتے ہیں اور اس کے اندر اپنا ہی نظریات کو بھرنے کی کوشش کرتے ہیں جو نظریات ان کے اندر پہلے سے موجود ہیں اس کائنات کے اندر پیدا ہونے والا ہر بچہ مسلم ہے کیونکہ اس کی ذات سے کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچ رہا اور مسلم کی تعریف یہی ہے کہ جس کی ذات سے دوسرا شخص ہر قسم کے نقصان سے محفوظ رہے وہ مسلم کہلاتا ہے ورنہ وہ مسلم نہیں ہے جس کی ذات سے کوئی دوسرا محفوظ نہ رہے تو الٰہ الٰہ واحد. اپنے نظریات کو اپنے بچوں میں داخل کیا جاتا ہے اور وہ مختلف الہوں کے پیچھے ہر قسم کی حدود کو پار کرنے کے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں کتنے ایسے ہوتے ہیں جن کو معلوم بھی نہیں ہے کہ یہ جو حکم دیا جا رہا ہے یہ واقعی ایسا ہے بھی یا نہیں ہے یا لوگوں نے مجھے یہ سکھا دیا ہے اور مجھے حقیقت کے بارے میں کچھ علم نہیں قرآن نے اس کے بارے میں بڑا بہترین ایک قائدہ بیان کیا ہے قرآن کہتا ہے والا تقف ما علیہ صلی اللہ کا بھی علم جس چیز کے بارے میں تمہیں علم نہیں ہو اس کے پیچھے تمہیں بھاگنا بھی نہیں ہے اور ہمارے ہاں جس چیز کو علم قرار دیا جاتا ہے مذہب کے اندر اس مذہب کی بنیادی شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اس چیز کے پیچھے چلنا ہے کہ جس کا آپ کو علم نہ ہو اگر آپ نے اس کے علم حاصل کرنے کے لیے سوالات کرنا شروع کر دیے آپ کو اس مذہب سے خارج قرار دینے کے لیے سب سے پہلے وہ مذہب والے کھڑے ہو جاتے ہیں جو آپ کو یہ والی آیت پڑھ کے سناتے ہیں ولا تقف ما علیہ صلی اللہ کا بھی علم یہ مذہب کا خاصہ ہے دین کا خاصہ ہوتا ہے ولا تقف ما علیہ صلی اللہ کا بھی علم تمہیں اس چیز کے پیچھے نہیں پڑھنا ہے جس کا تمہیں علم نہیں ہو قرآن تو اللہ کے وجود پر دلائل پیش کرتا ہے اگر آپ کو بغیر کسی علم کے فالوئنگ کا وہ درست دیتا تھا وہ خود اپنی وجود پر دلائل کیوں پیش کرنے لگ گیا مذاہب میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے ان کی بنیادی دعوت یہی ہے کہ جس چیز کا تو میں علم نہیں ہوں اس کی پیچھے بھاگتے چلے جاؤ اس کے بارے میں کچھ سوال نہیں کرنا میں نے دفعہ کہا تھا نا جب سورج کی پوجا کی جائے گی تو اس کے بارے میں سوال کرنا تو توہین ہو جائے گی گستاخی قرار پائے گی اور مذہب والوں کے نزدیک ایسی گستاخی تو اس کے قتل کا ایک لازمی ثبوت بن جاتا ہے دلیل بن جاتی ہے تو جب سورج اور چاند کی پوجا کی جاتی ہے تو پھر ان کے بارے میں سوال نہیں کیے جاتے یہ دین کی خاصیت ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرے بتائے ہوئے قانون کے مطابق اپنی زندگی میں گزارو اور میرے بارے میں اگر سوال تم کرتے ہو تحقیق کرتے ہو تو وہ تحقیق بھی تمہیں کرنا یہ تمہارا حق ہے کیونکہ علیہ بصیرت کی بنیاد پر قرآن آپ کو ایمان لانے یا کفر کرنے کا پیغام دیتا ہے اعلیٰ بصیرہ و علاقوں واحد تمہارا الہ ایک الہ ہے میں نے کہا نا قانون جس کے قانون کے پیچھے چلا جائے جس کے تابے داری اختیار کر لی جائے وہ الہ کہلاتا ہے اس قانون کو آپ دیکھ لیجئے پوری کائنات کے اندر میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا کہ پوری کائنات کے اندر ایک قانون چل رہا ہے ایک قانون اور میں نے اس کے اوپر کچھ دلائل بھی پیش کیے تھے کہ ایک گاڑی کے اندر آپ دو با اختیار ڈرائیور بٹھا لیجئے تو آپ بتائیے وہ گاڑی اپنی منزل پر جا سکتی ہے کبھی ہم کنار ہو سکتی ہے کیا میں سے خود بھی گرے گی اور اپنے مسافروں کو بھی ساتھ لے کے ہلاکت سے دوچار کرے گی تو ایک قانون وَإِلَاهُكُمْ حکم الا, الَا واحد آپ دیکھیں دلیل قرآن کیسی دیتا ہے لا الہ الا ہوا کوئی الہ نہیں ہے یہ پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں نا پہلے انکار لا الہ یہ جو لا آیا ہے یہ تو آیا ہی لام نفی جنس کے لیے آتا ہے اور اس کی بے شمار مثالیں ہماری روایت کی کتابوں کے اندر موجود ہیں لوگ ہر وقت سنتے رہتے ہیں لیکن وہ شاید بھول جاتے ہیں کہ لا یہاں نفی جنس کے لیے جب لا الہ آتا ہے تو یہ کس چیز کی دعوت دیتا ہے لا نبی یہ بہادری والی حدیث تو یاد ہے نا میرے بعد کوئی نبی نہیں بخاری والی روایت کوئی بھی نبی نہیں یعنی جن سے نبی کی مکمل نفی اس روایت کے اندر لا حول ولا قوہ بھی یاد ہوگا کسی قسم کی کوئی طاقت کوئی قوت نہیں ہے اسی طرح سے لا جو آتا ہے یہ نفی جنس کے لیے آتا ہے جب کہتا ہے لا الہ تو کلی طور پر انکار ہے تمام قسم کے الہوں کا چاہے وہ تصوراتی ہوں یا چاہے آپ اس تصور کو تخیل کو کسی درخ کے اوپر پتھر کے اوپر یا کسی بھی صورت میں آپ اس کو نقش کر لیجئے ان تمام الہوں کا پہلے انکار ہوگا اس کے بعد کہتا ہے اللہ ہوا اللہ یہ نفی آئی ہے اور نفی کے فوراََ بعد ہوا آتا ہے پورے قرآن میں ایسے آیا ہے جو میں نے پہلے تصدیقہ کی کہ لا الہ الا اللہ اس طرح سے یہ کلمات یہ بات ذہن میں رہے کلمات کی بات کر رہا ہوں یہ جملہ ہے جملہ کلیمات کی ایک ترکیب ہوتی ہے الفاظوں کا مجموعہ ہوتا ہے جو جملہ کہلاتا ہے کلیمہ ایک لفظ کو کہا جاتا ہے جو میننگ فل ہوتا ہے آپ عربی گرامر کے اندر ڈکشنری کے اندر آپ کلیمہ کا مطلب پڑھ لیجئے کلیمہ کہتے ہیں عربی زبان میں با معنی لفظ کو میننگ فل ورڈ کو <coughs> وہ کلیمہ کہلاتا ہے کلمات اس کی جمع ہیں جب کلمات جمع ہو جاتے ہیں تو وہ مجموعہ بن کے ایک جملہ قرار پاتے ہیں ان کی ترکیب سے ایک جملہ بن جاتا ہے تو اگر آپ کہیں گے میں نے کلمہ پڑھ لیا تو کلمہ پڑھنے کا مطلب آپ نے ایک لفظ کو اپنی زبان سے ادا کر دیا اتنا ہی ہوگا اس سے زیادہ اس کا کوئی معنی نہیں ہوگا ہمارے ہاں تو چھ کلمے بھی ہیں نا جب چھ کلمے کہے جاتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ہمارے زبان پہ کیا جاری ہوتا جملے جاری ہوتے ہیں جس کو ہم کلمہ کہتے ہیں تو لذیت باسی غلط ہم استعمال کر رہے ہیں اس کا جو نام انہوں نے قرار دیا ہے کلمہ پہلا کلمہ طیب دوسرا کلمہ شہادت تیسرا کلمہ تمجید چوتھا کلمہ توحید یہ جو کلمے کے نام سے ہمیں یاد کر رہا ہے پہلا کلمہ طیب تو کلمہ تھوڑی ہے وہ تو پہلا جلمہ جملہ طیب کہنا چاہیے کہ پہلا جو جملہ ہے وہ طیب ہے وہ تو کلیمات کا مجموعہ ہے جو جملہ بن گیا اس کو ہم کلیمے کے طور پہ لوگوں کو بچوں کو یاد کروا رہے ہیں اور ایسا یاد ہو گیا ہے کہ زبانی ہر کسی کو ہے یاد یاد نہ ہو اور جس کو یاد نہیں ہوتا تو اس کے اوپر کہتے ہیں کہ بھائی چھے کلمے یاد نہیں ہیں اس کو تو بتا اگر مسلمان ہو تو پہلا کلمہ سناؤ قرآن نے کہیں کہا ہے کہ اگر کسی کا مسلمان ہونا جانچنا ہو تو پہلا کلمہ آپ جو ہے وہ سننا شروع کیجیے گا <تصفح> تو لا الہ الا ہوا یہ کلمات ہیں جو قرآن نے بیان کیے ہیں نہیں ہیں ہرگز نہیں ہیں کوئی بھی الہ الا ہوا مگر وہ اس سے زیادہ پورا قرآن میں کہیں نہیں آیا کچھ بھی نہیں آیا اللہ کے بعد قرآن نے ہوا استعمال کیا یعنی اللہ کی طرف اشارہ کیا اور اس کے ساتھ اللہ کی تخصیص کے ساتھ اللہ نے کسی بھی شخصیت کا نام تک نہیں لیا بس آپ اس کو یاد رکھیے کوئی الہ نہیں ہے مگر وہ رحمان اور رحیم وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے فعالان پہ وزن پہ آنے والے جو الفاظ ہوتے ہیں فعالان و فعالان یہ دونوں وزن یاد رکھیں رحمان اور رمضان فعالان و فعالان یہ دونوں وزن کسی ہنگامی حالت کے اندر کسی کا وقوع پذیر ہو جانے کو بیان کرتے ہیں کہ میں رمضان میں آگے بھی بہت تفریح سے بیان کرنے والا ہوں کہ رمضان ہے کیا چیز تو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے یعنی ہنگامی صورت حال کے اندر جس کو اپنی نشو و نما کے لیے کچھ ریکوائیڈ ہوتا ہے تو وہ بھی موجود ہے اسے بھی دینے والا ہے اور رحیم بھی ہے مسلسل اور تسلسل کے ساتھ وہ رحم کیے جا رہا ہے تو یہ آیت تو خیر بہت تفصیل سے میں بیان کروں گا ابھی میں درس کو اتنا ہی رکھتا ہوں اس آیت کے اندر تو ابھی ہمیں اس کا الہ حکم الہ واحد سے جو رب بنے گا وہ ہم دیکھیں گے قرآن کے دیگر مقامات کو اس کے ساتھ لگا کر کہ قرآن نے کس طریقے سے الہ حکم الہ واحد کو یہاں پر بیان کیا ہے وہ بیان کرتے ہی اس نے زمین و آسمان کی طرف جو توجہ دلائی ہے تو اس کا کتنا گہرا ربط ہے یہ بہت معمولی چیز نہیں ہے ہمارے لیے تو بڑی معمولی ہے کہ زمین و آسمان کی خلقت کے اوپر ہم کبھی غور ہی نہیں کرتے ہیں کیونکہ ہم تو یہ قومی کے اندر کسی بھی طریقے سے شمار کیے ہی نہیں جا سکتے ہم نے کون سا لِقومی یقین کیا ہم نے تو اپنے خاندانی اور گھریلو مذہب کو اپنایا اور لے کے چلتے بھی دیے انہوں نے کہا یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اس کو ہم نے اللہ کی کتاب مانا شروع کر دیا اور اس کو نمازوں میں اور دی کا مقامات پہ پڑھنا شروع کر دیا ہمارے توجہ کہاں جاتی ہے کہ ان آیات کے اوپر ان الفاظ اندر کے اندر کبھی اور تو کر لیں لکومی قومی تو ہم تو لکومی قومی یاکلون میں آتے ہی نہیں ہیں کون لوگ ہیں جو لکومی قومی میں آتے ہیں میں اس کو بہت تفصیل سے بیان کرنے والا ہوں اگلے سیشن کے اندر میں آیت نمبر 164 اور ون سکسٹی فور ہے ہاں ون سکسٹی فور اور ون سکسٹی تھری ان کا جو باہمی ربط ہے نا اس کو میں پھر تفصیل سے بیان کروں گا آج میں دس کو یہیں تک رکھتا ہوں اور میں علینہ